أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے محترم بزرگو دوستو ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل میں تو میرے محترم بزرگو دوستو آج ہم آپ کے لئے لے کر حاضر ہوئے ہیں ناراضگی کو دور کرنے کا وظیفہ جی ہاں میرے محترم بزرگو دوستو اگر آپ کے گھر میں آپ سے کوئی ناراض ہے آپ کی بیوی آپ سے ناراض ہے آپ کے شوہر آپ سے ناراض ہیں آپ کی ماں آپ سے ناراض ہے یا آپ کے ابو آپ سے ناراض ہیں تو اس وظیفے کو کریں انشاءاللہ ان کی ناراضگی ختم ہو جائے گی میرے محترم بزرگو دوستو میں آپ کو وظیفہ کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں وظیفہ آپ نے 11 دن تک کرنا ہے فجر یا عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 3 مرتبہ شروع میں اور 3 مرتبہ آخر میں درود پاک پڑھنی ہے اس کے درمیان آپ نے 200 مرتبہ اللہ کا نام یا ودودو کو پڑھنا ہے اور پڑھ کر دعا مانگنی ہے انشاءاللہ بہت جلد ان کی ناراضگی ختم ہو جائے گی میرے محترم بزرگو دوستو وظیفے کو یقین کے ساتھ کریں انشاءاللہ کامیابی ملے گی اور 5 وقت کی نماز ادا کرتے رہیں 5 وقت کی نماز ہر مسلمان پر فرض ہے تو میرے محترم بزرگو دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں ہمیں اجازت دیں السلام علیکم وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین